सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में मैं सुमैया रिजवान आपको वेलकम कहूँगी। कल से एक जीआईटी को लेकर शोर सा बरपा है। एक जीआईटी जो कि अली ज़ैदी साहब लेकर आते हैं, एक जीआईटी जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पब्लिक करती है। ये आज भी शोर थमा नहीं है और आज मुराद अली शाह साहब जो कि वज़ीर आला सिंध, उन्होंने कहा कि ये नकली जीआईटी है जो कि अली ज़ैदी पेश करें, कोई भी आके उनके घर पे लिफाफा दे जाएगा और उसको पब्लिक कर देंगे। ये कैसा मजाक उन्होंने लगा रखा है। जबकि अली ज़ैदी ने अभी कुछ घंटों पहले फिर एक ट्वीट किया, उन्होंने फिर वही उस जीआईटी के स्क्रीनशॉट्स शेयर किए। उन्होंने कहा कि मैं बार बार कह रहा हूँ कि इस पर 4 दस्तखत हैं, 6 दस्तखत वाली जीआईटी सही नहीं है। अब कौन सी जीआईटी ठीक है? अवाम बड़े परेशान हो गए हैं, ज़रा इस पर बात करेंगे। हमें ज्वाइन कर रही हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मीला फारूकी साहिबा, और कराची स्टूडियो से मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी हैं, तजियाकार हैं नज़ीर लगारी साहब। शर्मिला, ये जो कल से हम एक शोर सा सुन रहे हैं जीआईटी असली नकली, सबसे पहला सवाल तो मैं आपसे ये करना चाहूँगी कि 2016 में जीआईटी आती है, 2017 में अली ज़ैदी दावा करते हैं कि उनको मिली है। उनकी बात तो खैर मैं ज़ाहिर पीटीआई के लोगों से ही करूँगी, लेकिन पीपल्स पार्टी वो जीआईटी सिंध हाई कोर्ट के कहने पर ही रिलीज़ क्यों करती है? पहले ही रिलीज़ क्यों नहीं की जाती जो आज रिलीज़ की आप लोगों ने? जी शुक्रिया सुमैया। देखिए, पहले तो मैं एक चीज़ बड़े वाजे कर दूँ कि किसी भी हुकूमत या किसी भी ऐसी कमेटी जो जीआईटी के लिए बनाई गई है, उसके ऊपर ये लाजिम और मंजूम नहीं है कि हर जीआईटी को पब्लिक किया जाए। चंद एक जीआईटीज़ ऐसी भी होती हैं जिसके अंदर बहुत ज़्यादा सेंसिटिव इंफॉर्मेशन होती है और वो पब्लिक के डोमेन में आना मेरा ख्याल है मुनासिब नहीं होता। उज़ैर बलोच की अगर मैं जीआईटी की बात करूं तो इससे पहले पब्लिक इसलिए नहीं की गई कि उसके अंदर कुछ ईरानी इंटेलिजेंस के हवाले से इंकशाफात थे। अच्छा। जिस तरीके से उज़ैर बलोच ने खुद ही अपनी जीआईटी में कहा है कि वो ईरान के लिए पाकिस्तान में स्पाइंग कर रहे थे और इसी वजह से उनको उनके ऊपर अब मिलिट्री ट्रायल हुआ है और उनको 12 साल की सजा हुई है। तो चंद एक ऐसी चीजें होती हैं जिसकी वजह से आपको बहुत सारे महरक़ात देखने पड़ते हैं और आप हर चीज पब्लिक डोमेन में नहीं लाते, क्योंकि इससे बहुत ज्यादा रेपरकशंस और इश्यूज क्रिएट हो सकते हैं। अच्छा, सीएम साहब ने आज कहा कि पॉलिटिकल प्रेशर था इसलिए हमने ये जीआईटी रिलीज की। नहीं, देखिए, अदालत में ये जीआईटी जा चुकी है पहले और अदालत इसे पढ़ चुकी है और पढ़ के उसे वापस कर चुकी है, क्योंकि अदालत भी समझती थी कि इसमें सेंसिटिव इंफॉर्मेशन है। अब जहाँ तक आपने बात की कि जी कौन सी जीआईटी, क्या जीआईटी एक ही है। जीआईटी वही है जो हुकूमत सिंध के होम डिपार्टमेंट में बनाई है एंटी टेररिज्म एक्ट के तहत। जीआईटी वही है जिसके 6 मेंबरान हैं। जीआईटी वही है जिसके बाद 6 मेंबरान के दस्तखत हैं और हुकूमत सिंध ने उसे कल रिलीज किया है। अब आ जाते हैं अली ज़ैदी की बात को, तो आपने खुद ही सुन लिया, उन्होंने कहा कि जी मैं दुबई से वापस आया और मुझे मेरे चौकीदार ने लिफाफा पकड़ाया और कहा कि ये ले, उससे कहा गुड लक। लेकिन ये तो अफसानों में, कहानियों में, ड्रामों में ये बातें अच्छी लगती हैं, लेकिन हकीकत में एक वफाकी वजीर बैठ के बात करे और फिर एक ऐसी झूठे कागजात लेके खड़ा हो जिसमें अपनी ऑपोजिशन पार्टी के लीडरान के ऊपर संगीन इल्जामात लगाए। चले, आप कह रहे हैं कि ये झूठी है, ये झूठी है। पॉइंट टेकन। मैं आती हूँ, आपसे मजीद भी बात करती हूँ और ज़रा पूछती भी हूँ कि जीआईटी तो 2016 में आई, लेकिन उससे पहले जो कुछ होता रहा, पीपल्स पार्टी ने क्या किया और क्या नहीं किया। वापस आते हैं अपने शो पर। लगारी साहब, ये जो जीआईटी का ये जो एक तस्करा चल पड़ा है, कौन सी जीआईटी असली है, कौन सी नकली है, जो कत्लो गारत गरी हुई, जो इंसानी खून बहाया गया, लियारी की सड़कों पर बहाया गया, लियारी के अवाम तो बखूबी जानते हैं। क्या आपको लगता है कि यहाँ पर जाली और असली की बहस होनी चाहिए? बात यह है कि लियारी में खूनरेज़ी हुई, बहुत बुरा हुआ, लेकिन कराची पिछले 35 साल से खून में डूबा हुआ रहा है। कराची की कौन सी गली है, कौन सा मोहल्ला है, कौन सा इलाका है, कौन सी जगह है जहाँ पर खूनरेज़ी नहीं हुई? लियाकताबाद में लाशें पड़ी थीं, पाक कॉलोनी में लाशें पड़ी थीं, नार्थ नाज़ाबाद में लाशें पड़ी थीं, और एक वक्त में हमने एक से ज़्यादा, 2 नहीं, 3 नहीं, 4 नहीं, दर्जनों लाशें एक ही वक्त में देखी हैं और लोग पड़े हुए थे। सारी की सारी खूनरेज़ी का कोई ना कोई तो होगा जिसकी जवाबदेही होगी, कोई ना कोई तो इसका जवाब देगा। उज़ैर बलोच क्या था, उज़ैर बलोच की हैसियत क्या थी, उज़ैर बलोच कहाँ से आया था, वो कैसे इस सारे अमल में शरीक हुआ, ये एक पूरी दास्तान है कि जो किसी ने सामने आएगी। मेरा ख्याल है कि
اس پر سیاسی پوائنٹ اسکورنگ اگر ہوتی رہی تو پھر ہم مسئلے کے حل کی طرف نہیں جائیں گے. اگر اس کو کھیل بنایا گیا تو پھر کھیل چل نہیں سکے گا. میرے خیال میں ہوش مندی سے کام لینا چاہیے. جو چیزیں آ گئی ہیں ان چیزوں کو پہلے آپ حل ہوتا ہوا دیکھیں کہ کیا اس کے خلاف کارروائی ہوتی ہے, کیا یہ سارے مقدمات بنتے ہیں, کیا اس جے آئی ٹی پر عمل درآمد ہوتا ہے, کیا یہ معاملات کورٹس میں جاتے ہیں اور جا کر اس کا کوئی نتیجہ نکلتا ہے. میں کہتا ہوں خدا کے واسطے یار کہیں سے شروع کریں. انسانی خون سستا نہیں ہوتا ہے. انسانی خون یہ نہیں ہوتا ہے کہ جناب وہ گر گیا تو بس وہ بس رزق خاک ہوا, کون بھول جائے. لیکن وہ تو نہیں بھول سکتا نا جس کے گھر کا واقعہ ہوا ہے, جس کا باپ مر گیا, جس کا بیٹا مر گیا, 259 خاندانوں یا 198 لوگوں. بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ جس کا جاتا ہے نا پیارا اسی سے پوچھو. یہ اس پر سیاست تو بالکل نہیں ہونی چاہیے. شرمیلا چلیں اصلی اور نقلی کی بات ہم رہنے دیتے ہیں, لیکن میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ جب 2006 میں عزیر بلوچ کو گرفتار کیا گیا, 2008 میں اس کی ضمانت ہوئی اور اس کے بعد جو قتل و غارت گری 2013 تک ہوئی, اگر پاکستان پیپلز پارٹی چاہتی تو اس وقت گرفتار کیا جا سکتا تھا. سندھ حکومت اس وقت ظاہر ہے آپ لوگوں کی تھی اور آپ لوگوں کی حکومت تھی, اس وقت گرفتار کرتے اور کارروائی کرتے, کیوں اس کو آزاد چھوڑا گیا؟ دیکھیے سمیہ, ابھی آپ بتا رہی ہیں کہ 2006 کے اندر گرفتار کیا گیا, پھر چھوڑا گیا, پھر 2008 کے اندر گرفتار کیا گیا, پھر چھوڑا گیا. تو عدالتیں اپنی کارروائی بھی کر رہی تھی اور مقدمات بھی بن رہے تھے اور مقدمات ہو بھی رہے تھے اور انویسٹیگیشن بھی ہو رہی تھی. بات یہ ہے کہ اس وقت جو جی آئی ٹی کے اندر انکشافات کیے گئے ہیں, اور بالخصوص اگر میں بلدیہ فیکٹری کا جو سانحہ ہوا تھا اس کے حوالے سے بات کروں تو اس میں آپ نے دیکھا ایک پورا چین آف ایونٹ بتایا گیا کہ کس طریقے سے بلیک میلنگ ہوئی, کس طریقے سے پیغام پہنچا, کس طریقے سے ایک دن دہاڑے 250-300 لوگوں کو آگ میں بھون دیا گیا, اور اس کے کون کرتا دھرتا تھے پوری نام ہے. چلیں عزیر کی تو جی آئی ٹی کو ایک مشکوک بنانے والی باتیں کی جا رہی ہیں نا کہ جی ہماری صحیح کہ آپ کی صحیح, اس پہ تو کسی کو کوئی ابہام نہیں ہے نا. مجھے یہ بتائیے کہ آج وہی لوگ آج وفاق میں پی ٹی آئی کے حامی بنے بیٹھے ہوئے ہیں, حکومت بنا کے بیٹھے, کوئی ان سے پوچھ رہا ہے؟ میں ابھی وہ سوال پی ٹی آئی سے کرتی ہوں پی ٹی آئی سے سوال, لیکن میرے سوال کا جواب آپ نے نہیں دیا. دوسری چیز عزیر بلوچ کے پہ آ جاتے ہیں. عزیر بلوچ کی جب آپ بات کرتے ہیں تو آپ کو یاد ہوگا کہ 2012 میں بھی لیاری کے اندر آپریشن شروع کیا پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت نے, اور اس وقت آپ کو یاد ہوگا کہ پوری لیاری نے بغاوت کی, وہاں پر معصوم لوگ بھی, اور یہ آن ریکارڈ ہے کہ بے گناہ جانیں بھی گئیں. وہاں پر لوگوں کے پاس کھانے پینے کے لیے جو ہے وہ اشیاء میسر نہیں ہو رہی تھی. 14-15 دن کا سیج تھا. آپ کو یاد ہے اس میں عزیر بلوچ نے بغاوت کی پیپلز پارٹی کے خلاف, اور پیپلز پارٹی یہ بھی کہا کہ اگر الیکشن ہوتا ہے تو میں بلاول بھٹو زرداری کے خلاف کھڑا ہوں گا, خود کھڑا ہوں گا, اور یہ ریکارڈ ہے. اور اس سے اور کیوں کی تھی یہ بغاوت؟ جی کیوں کی تھی یہ بغاوت عزیر بلوچ نے؟ کیونکہ لیاری میں آپریشن ہو رہا جرائم پیشہ عناصر کے خلاف, اور اس میں وہ شامل تھے. اور آپ کو یاد ہوگا کہ اس سے پہلے جب 2011 تک 2008 سے 2011 تک ذوالفقار مرزا وزیر داخلہ تھے, تو یہ بھی کوئی ان سے جا کے پوچھے کہ کس طریقے سے انہوں نے عزیر بلوچ کو سردار عزیر بلوچ بنایا. آپ لوگوں نے کیوں نہیں پوچھا اس وقت ذوالفقار مرزا سے؟ ہم نے تو پوچھا, اور یہی وجہ تھی کہ ذوالفقار مرزا نے پیپلز پارٹی سے رستے الگ کر دیے. اور بنیادی وجہ یہ تھی کیونکہ وہ مخالفت کرتے تھے آپریشن کی, اور بالخصوص لیاری میں, اور یہی وجہ تھی کہ ان کے رستے الگ ہوئے پیپلز پارٹی سے, اور پیپلز پارٹی آپ لوگوں نے ان سے پوچھا تو ضرور, بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں, لیکن کوئی کارروائی اس وقت کیوں نہیں کی جب ساری چیزیں سامنے تھیں؟ دیکھیں میری بات سنیں, میں تو یہی آپ سے پوچھنا چاہ رہی ہوں نا. آج 5 علی زیدی صاحب سے بھی میں سوال ہی پوچھنا چاہ رہی ہوں. بھئی آپ پتہ نہیں کون سے سن کی بات کر رہے ہیں, وہ دبئی سے واپس آئے تو ان کو لفافہ مل گیا, وہ بھی 5 سال تک لے کے کیوں بیٹھے رہے اس لفافے؟ جی ہاں بالکل, یہ سوالیں پوچھوں گی کہ بھائی وہ لے کے کیوں بیٹھے رہے, اور ذوالفقار مرزا کیوں ہیں اتحادیہ آئی کے, کیوں بات نہیں کرتے, پوچھیں نا ان سے. بہت شکریہ آپ کا شرمیلا فاروقی صاحبہ. لغاری صاحب, ابھی خبر میں نے دی تھی اے پی سی کی, اور بلاول بھٹو رہے پنجاب میں گئے, لاہور میں کئی دن ٹھہرے, انہوں نے پیغام بھی بھجوایا شہباز شریف کو, اس کا جواب آج آیا ہے, اور وہ اے پی سی پہ بات بھی ہو رہی ہے. کیا لگ کیا رہا ہے, پہلے والی اے پی سی سے یہ والی اے پی سی کتنی مختلف ہوگی؟ کچھ کر پائے گی اپوزیشن؟ اس حد تک تو مختلف ہوگی کہ اس میں شہباز شریف صاحب خود موجود ہوں گے, اگر وہ
ہاں لگتا یہ ہے کہ وہ اس میں موجود ہوں گے، اس لیے کہ بہرحال اپوزیشن کو مل کر کوئی حکمت عملی بنانی ہے۔ پہلی بات یہ کہ اگر ٹارگٹ یہ ہے کہ حکومت کو ختم کر دیں تو یہ کوئی ایسا ٹارگٹ نہیں ہے جس پر سب کو خوش ہونا چاہیے۔ اصل بات یہ ہے کہ ماسس کے بیسک ایشوز کو وہ کیسے اٹھاتے ہیں، لوگوں کے مسائل کو کیسے اٹھاتے ہیں۔ مہنگائی نے کمر توڑ کے رکھ دی ہے، لوگوں کی کھال اتر گئی ہے، لوگوں کی زندگیاں حرام ہو گئی ہیں، اور پاکستان کی ایک بہت بڑی آبادی جو ہے وہ غربت کی لکیر سے نیچے چلی گئی ہے، اور حکمران جو ہیں وہ جشن منا رہے ہیں۔ حکمران کے جو جتنے بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں وہ حکومت میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور وہ اپنے پروفٹس کما رہے ہیں، ان کے مزے آ رہے ہیں، ان کے صحیح کہہ رہے ہیں آپ۔ یہ مریم صاحبہ کو دیکھ کے میں سوچ رہی ہوں کہ کیا مریم نواز صاحبہ کی کوئی آپ کو لگتا ہے کوئی شرکت ہوگی اس اے پی سی میں؟ کیا کوئی خاموشی ٹوٹے گی؟ کیا وہ آئیں گی پہلے کی طرح؟ میرا خیال ہے کہ ایسا ہونا چاہیے۔ ان کا آنا سیاست میں ایک اچھا شگون ہوگا۔ ہمیں کسی کے بھی سیاست میں آنے یا نہ آنے سے ہمیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے۔ ہم تو یہ دیکھتے ہیں کہ کیا وہ لوگوں اپنے خاندان، اپنی فیملی، اپنے دائرے کے مفاد کے علاوہ عام آدمی کے مفاد کے لیے، کسان کے مفاد کے لیے، مزدور کے مفاد کے لیے، محنت کش کے مفاد کے لیے، چھابڑے والے کے مفاد کے لیے، تھلے والے کے مفاد کے لیے، ریڑھی والے کے مفاد کے لیے ان کے پاس کیا پلاننگ ہے اور وہ کیا سوچتے ہیں۔ لوگوں کا اس وقت مہنگائی سے بے حال ہو چکے ہیں، ایک صورتحال ہے۔ پھر عذاب ہے کہ جناب آپ دیکھیں کراچی جیسے شہر میں لوگ جو ہیں وہ 8 گھنٹے 10 گھنٹے 12 گھنٹے لوڈ شیڈنگ میں گزارتے ہیں، اور اس پر کوئی کسی کے کان پر جوں نہیں رینگتی ہے۔ ایسا ہوتا ہے کہ کراچی میں اتنا ایک یونٹ پر بجلی کا اتنا بڑا انکریز اب یہ 3 روپے کا اضافہ کیا گیا ہے نا پر یونٹ۔ اچھا نہ صرف لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے، کیونکہ میں نے اس پر ابھی بریک کے بعد بات کرنی ہے، تو میں یہی بتا دوں کہ یہ قاتل چکی ہے، یہ لوگ قتل عام کر رہی ہے۔ یہ کہ الیکٹرک بجلی نہیں دیتی، لیکن کرنٹ لگنے سے آج کے دن میں 6 افراد جاں بحق ہو چکے ہیں۔ پچھلی مونسون کی بارشوں میں بھی کئی جانیں لینے والی کہ الیکٹرک کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ کیا ہے کوئی اس کا پرسان حال؟ کیا کوئی پکڑے گا ان کے گربان؟ اس پر ہم آواز اٹھائیں گے اس بریک کے بعد، آپ ہمارے ساتھ رہیے۔ بارش تو اللہ کی رحمت ہوتی ہے ناظرین، لیکن یہ کراچی والوں کے لیے زحمت اس لیے بن جاتی ہے کہ ایک جانب تو یہ بھرے ہوئے نالے ہیں جو کچرے سے بھرے ہوئے ہیں، اور ان کو صاف کرنے کا خیال آتا ہے صرف چند دن پہلے جب مونسون کی بارشیں سٹارٹ ہونے والی ہوتی ہیں۔ دوسری جانب ہے قاتل الیکٹرک۔ میں تو یہی کہوں گی کیونکہ 6 افراد کی جان یہ قاتل الیکٹرک لے چکا ہے آج کے ہی دن میں۔ کئی افراد کرنٹ لگنے سے جاں بحق ہو گئے۔ کیا گزری ہوگی ان کے گھر والوں پر؟ وہ لوگ جو اپنے گھروں سے باہر نکلے روزگار کے لیے یا کسی کام کے سلسلے میں، واپس نہ آئے، واپس ان کی لاش آئی، کیا گزری ہوگی سوچیں آپ۔ اور یہ کوئی آج کی کہانی نہیں ہے، پچھلے سال بھی جب مونسون کی بارشیں ہوئی تھیں اسی طریقے سے لوگ مرے تھے، نوٹس لیے گئے تھے کہ الیکٹرک کے خلاف درخواستیں دائر ہوئی تھیں، نیپرا نے نوٹس لیا تھا، لیکن کیا ہوا؟ کچھ بھی نہیں۔ بجلی بڑھاتی جاتی ہے، گھنٹوں لوڈ شیڈنگ کی جاتی ہے، اس کے بعد یہ قاتل الیکٹرک لوگوں کی جان لیتی ہے، لیکن کوئی پوچھنے والا ان کو بالکل نہیں ہے۔ ندیم احمد سے بات کریں گے، آج کے دن میں ہی 6 افراد جاں بحق ہوئے ہیں، کس کس علاقوں میں کرنٹ لگنے کے واقعات ہوئے ہیں، ندیم سے جانیں گے۔ ندیم بتائیے گا، 6 افراد جاں بحق ہو گئے ہیں کرنٹ لگنے سے۔ جی ہاں بالکل، آج مجموعی طور پر 6 واقعات مختلف علاقوں کے اندر رونما ہوئے، جس میں کارساز روڈ، کریم آباد، ماڈل کالونی، ہجرت کالونی کے علاقے شامل ہیں، اور اس کے علاوہ ناگن چورنگی کے اوپر۔ ناگن چورنگی پر اب سے کچھ دیر پہلے 2 مختلف واقعات ہوئے ہیں، جس میں ایک 10 سالہ بچہ جس کا نام نبیل بتایا جاتا ہے، جو کہ مسلم ٹاؤن کا رہائشی تھا، اپنے گھر کے باہر کھیل رہا تھا، اسی دوران بارش کے پانی میں کرنٹ کے باعث سے یہ بچہ جاں بحق ہو گیا ہے۔ دوسرا واقعہ قریبی سیکٹر 11C کے اندر پیش آیا، جہاں نجی بینک کے عملے میں شامل راشد نامی نوجوان جو کہ الیکٹرک کا تار جوڑا تھا، اسی دوران کرنٹ لگنے کے باعث نجی بینک میں راشد، اور یہ بھی کرنٹ لگنے کے باعث جاں بحق ہو گیا۔ یوں مجموعی طور پر آج 6 افراد کرنٹ لگنے کے باعث جاں بحق ہوئے ہیں، مگر تاحال کے الیکٹرک کی جانب سے
इस सारी सूरत हाल के ऊपर ना ही कोई रद्द अमल जाहिर किया गया है और ना ही इन वाकयात के हवाले से कोई हिकमत अमली का ऐलान किया गया है कि इन करंट क्या इन इलाकों से नदीम शिकायत गई थी कि बिजली के तार टूटे हुए हैं, ये करंट लगने का सबब बन सकते हैं? क्या इलाका मकीनों ने कुछ शिकायत दी थी कि इलेक्ट्रिक को? जी, इस किस्म का कोई वाज़े कोई ऐसा हादसा रोनुमा नहीं हुआ कि कहीं कोई बिजली के तार गिर गए हों, क्योंकि ये अर्थिंग का मामला गुज़िश्ता बरस भी जो है वो देखा गया था। बेशतर मकामात के ऊपर शहर भर में यही इसी तरह के वाकयात रोनुमा हुए थे कि शहरी बारिश के पानी में सफर करते हुए करंट लगने के बायस अचानक इस किस्म के हादसा का शिकार हो जाते हैं। क्या वजूहात होती हैं अब इस बारे में कि इलेक्ट्रिक की जानिब से क्यों मुनासिब इंतजाम नहीं किए गए थे इस के इलेक्ट्रिक तो बताने को तैयार ही नहीं है ना। बहुत शुक्रिया नदीम अहमद, आप अफसोस की बात है इंतहाई, कोई पूछने वाला नहीं है इस पर। वापस आते हैं कि इलेक्ट्रिक की सितम ज़रीफ़ी है, इस पर बात करते हैं। लगारी साहब, आज के ही दिन में, सिर्फ आज के ही दिन में 6 अफराद जाँ बहक हो गए। मुझे तो इतना दुख हो रहा है, इतनी तकलीफ हो रही है। आज जो कारसाज रोड पे हुआ कि वो करंट लगने से एक शख्स जाँ बहक हुआ जिसकी उम्र भी बहुत ज़्यादा थी, वो काफ़ी देर तक वो उसी तारों में लिपटा हुआ पड़ा रहा, कोई उठाने उसको नहीं आया। और ये कुछ ऐसे ही वाक़यात हमने पिछले साल भी देखे थे। क्या सितम ज़रीफ़ी है कि कोई पूछने वाला नहीं है कि इलेक्ट्रिक को? अभी तक तो वैसी बारिश नहीं हुई है जो पिछले साल की बारिश थी। खुदा ना खास्ता अगर वैसी ही इतनी ही शिद्दत की बारिशें अगर इस मरतबा होती हैं तो फिर ज़्यादा नुकसान का ख़तरा है। अल्लाह ना करे कि इंसानी जानों का ज़िया हो, और जिस तरह से लोग करंट लगने से जाँ बहक हो रहे हैं, जिस तरह से लोगों की जानें जा रही हैं, इंसान की जान इतनी सस्ती नहीं होती है जिस तरह से हमारे इदारों ने, हमारे महकमों ने, हमारे काम करने वालों ने किया है। बच्चे इन नालों में डूब जाते हैं, नालों की सफाई का ख्याल नहीं आता। और सफाई का ख्याल जैसे आपने कहा कि उस वक्त आता है जब बारिश सर पर पहुँच जाती है, उससे पहले किसी को भी नहीं, किसी सतह पर भी किसी को ख्याल नहीं होता है कि भाई आखिर इनकी सफाई एक प्रॉपर। आप गिन लेना कितने नाले हैं पूरे के पूरे कराची के अंदर। उन नालों की सफाई के लिए आप अमले का तकर्रुर कर लें, आप लोगों की जिम्मेदारी लगा लें, एक डिपार्टमेंट बना लें कि भाई ये नालों की ही सफाई करेगा। नहीं, अमला भी है और डिपार्टमेंट भी है, मशीनरी भी है, लेकिन क्या कभी फंड्स का रोना रोया जाता है, कभी इख्तियारात का रोना रोया जाता है। यही सुनते हैं ना हम कि भाई हमारे पास फंड्स नहीं है, मशीनरी नहीं है, इख्तियारात नहीं है, ये उसकी जिम्मेदारी है, ये मेरी जिम्मेदारी नहीं है। यही होता है। और इल्ज़ामात दर इल्ज़ामात होते हैं। सिटी गवर्नमेंट जो है वो सूबाई हुकूमत पर इल्ज़ाम लगा रही होती है, सूबाई हुकूमत वफाकी हुकूमत पर कह रही होती है, वफाकी हुकूमत फिर नीचे चली जाती है, वो अपने इल्ज़ामात लगाना शुरू कर देती है। असल में एक खेल हो रहा होता है, अवाम के इश्यूज को कोई नहीं देख रहा। अवाम के इश्यूज को अगर एड्रेस करते भी हैं ना लगारी साहब कुछ लोग, तो फिर भी कुछ इतना ज्यादा हंगामा होता है। अब अगर अपोजिशन है सिंध की, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, वो हंगामा भी कर रही है, एहतजाज भी कर रही है, लेकिन कोई फर्क ही नहीं पड़ता। खुरम शेर समान साहब हमारे साथ मौजूद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। खुरम साहब, आप लोग सिंध में अपोजिशन में हैं, वफाक में आप लोग की हुकूमत है, अगर आप लोग चाहें तो आप वज़ीर आज़म से भी अपील कर सकते हैं कि अपना मुआहदा ख़त्म करें के इलेक्ट्रिक से। कल अगर मैं पिछले साल की बात करूं तो 35 हलाकतों का जिम्मेदार करार दिया गया था के इलेक्ट्रिक को, लेकिन नेपरा ने सिर्फ 19 का जिम्मेदार करार दिया। ये कैसा अंधेर नगरी है, चौपट राज है कि कोई पूछने वाला ही नहीं है। नहीं, आप बिल्कुल ठीक फरमा रही हैं। और देखिए, हमारा मैसेज की अगर हम प्रोटेस्ट कर रहे हैं आज के इलेक्ट्रिक के ऑफिस के बाद, हमारा मैसेज ये है कि अगर कोई इदारा हमारे अंडर भी आता है तो इसका मतलब बिल्कुल नहीं कि हम खामोश बैठेंगे। हम अपने मिनिस्टरों को प्रेशराइज करेंगे, हम नेपरा को प्रेशराइज करेंगे। और देखिए, ये जो हलाकतें आप बता रही हैं, इन हलाकतों के अलावा आज पिछले 2 दिन में जो कल बारिश हुई है, 3 लोग मर चुके हैं कराची के अंदर। आज की तादाद 6 है। इनकी नलायकी की वजह से और लोग मर चुके हैं। हम तो ये डिमांड करें, जो पिछले 14 लोग थे उनको कितना दिए पैसे, आपने क्या किया? ये कहते हैं जो हमारा हो गया हिसाब किताब। मैंने कहा हिसाब किताब हमें तो बताएं, हमें क्या पता आपने दिया कुछ नहीं दिया इन्होंने। और आज जो 6 लोग मर गए हैं उनका कौन हिसाब करेगा? बात का कोई पैसा हो सकता है खुरम शेर ज़मान साहब? क्या इंसानी जान की कोई पहले मोहतरमा की बात का मुकम्मल कर लूं जवाब, मेरी गुजारिश है। दूसरी बात यह है कि आज वजीर आजम साहब ने जो हमारा एक प्रोटेस्ट चल रहा है, जो कराची के अंदर हालात चल रहे हैं, उसके ऊपर आज गवर्नर साहब जो है इस्लामाबाद गए हैं, और हमें उम्मीद है कि कल सुबह में या शाम में मुलाकात होगी। और इंशाअल्लाह ताला हम बहुत एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि वो अच्छी खबर आएगी। कुछ ना कुछ जरूर होना चाहिए। देखिए, जब तक इनकी मोनोपोली रहेगी ना यहाँ पे, जब तक कंपटीशन नहीं आएगा, मैं आपको बताऊं, एक बंदा यहाँ बैठ के हमें ब्लैकमेल करता रहेगा।
اور اگر ہم اپنے دور کے اندر بھی اس کا جو ہے نظام بہتر نہ کر سکے کہ الیکٹرک کا، تو میرے خیال سے پھر ہم خود جو ہے ذمہ دار ہوں گے اس کے. اس وجہ سے ہم بیٹھے ہوئے، ہمارے ایم این ایز اور ایم پی ایز ہماری کراچی کیبنٹ سے بھی یہ پروٹیسٹ کر رہی ہے. کووڈ کی وجہ سے ہم نے ادھر ہجوم نہیں مچایا ہے، لیکن ہم مجبور ہو جائیں گے. دن بہ دن وہاں کے کراچی کے جو ریزیڈنٹس ہیں وہ آ کے ہمیں جوائن کر رہے ہیں، لا کے کھانے دے رہے ہیں، ہمیں پانی دے رہے ہیں، بیٹھیں کہ ان کے خلاف یہاں سے اٹھنا نہیں. اور کون آواز اٹھا رہا ہے؟ میرا آپ سے سوال ہے، اور کوئی نظر آ رہا ہے؟ نہیں، میں نے تو شروع میں ہی کہا کہ آپ لوگ آواز اٹھا رہے ہیں، لیکن اب ہونا چاہیے نا کچھ. آواز تو آپ لوگوں نے پچھلے سال بھی اٹھائی تھی. اگر ہم اپنے دور میں ان کو ٹھیک نہیں کر سکے تو پھر ہم ذمہ دار ہوں گے. لیکن ابھی بھی میرا ایک سوال ہے، دیکھیں جب اپنی چیز آپ غیروں کے ہاتھوں بیچ دیتے ہیں نا تو پھر سوال کرنے کا حق آپ کھو دیتے ہیں. جب ہم نے اپنی چیزوں کو، اداروں کو پرائیویٹائز کر دیا نا تو پھر ہم ان سے اس طرح سے پوچھ نہیں سکتے. اب ہم کر کیا سکتے ہیں؟ اصل سوال یہ ہے. دنیا کے اندر پرائیویٹائز کیا جاتا ہے اور ٹیکسز کلیکٹ کیے جاتے ہیں. ہمارا بات یہ ہے کہ ہم تو نیپرا سے سوال کریں گے نیپرا کیا کر رہی ہے، سوری ہے کیا. ہم منسٹر سے سوال کریں گے منسٹر صاحب آپ کیا کر رہے ہیں. آپ آئیں کراچی یہاں پر بیٹھ کر اور یہاں پہ فیصلہ کریں ان کے ساتھ کیا کرنا ہے. ہمیں پورے کراچی کو بتائیں، ہمیں نہ بتائیں. چلے شکر ہے آپ نے کوئی اچھی خبر تو مجھے سنائی. اب لغاری صاحب کا بھی آپ سوال لے لیں. جی لغاری بالکل پوچھیں. خرم شیر زمان صاحب، آپ نے ایک تو بہت اچھا کیا اور میں اپریشیٹ کرتا ہوں دل کی گہرائیوں سے کہ آپ لوگ پروٹیسٹ کر رہے ہیں اور یہ بہت ہی اچھی بات ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ایک بات اور بھی اس میں اگر آپ ایڈ کر لیں کہ جب سے اس ادارے کو پرائیویٹائز کیا گیا ہے اس وقت سے لے کر اب تک یہ ادارہ اپنی جو ٹوٹل لاگت تھی جس قیمت میں اس نے خریدا تھا، ایک تو اسی سال اتنا ہی سبسڈی لے لی تھی، یعنی اس کی قیمت اس نے واپس وصول کر لی تھی اور وہ مالک بن گیا تھا بغیر کچھ لیے دیے. اس کے بعد سے لے کر اب تک جو حکومتوں نے سبسڈی دی ہے اس ادارے کو اور اس ادارے کے چلانے کے لیے جو میکنزم بنایا گیا تھا اور جس طرح سے کہا گیا تھا کہ یہ ادارہ ایک جگہ سے چلے گا اور کوئی اس پر تنقید نہیں کرے گا، کسی کو حق نہیں ہوگا بات کرنے کی، ان تمام چیزوں کو بھی اس بلیک اینڈ وائٹ میں سامنے لائیں تاکہ لوگوں کو پتہ چل سکے کہ اصل صورتحال کیا رہی اور اس ادارے نے کتنا لیا ہے. آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. ان کا پورا ایگریمنٹ سامنے آنا چاہیے قوم کے سامنے. ہم یہ ڈیمانڈ کریں گے اپنی گورنمنٹ سے کہ ایگریمنٹ سامنے آئے. انہوں نے تو تاریخ بیچ کے کما لیے تھے لغاری صاحب پیسے. جی ہاں بالکل، یہ سب کو پتہ ہے. بالکل بالکل سب کو پتہ ہے. سر میں آپ کو صرف اتنی سی بات کہہ رہا ہوں کہ اگر ہمارے دور میں کراچی شہر جس نے پی ٹی آئی کو اتنا بڑا مینڈیٹ دیا، اگر ہم ان کو سیدھا نہ کر سکے نا، یہ نظام کو بہتر نہیں کر سکے تو پھر ہم بڑا مشکل ہوگا. چلیں میں امید کرتی ہوں کہ آج جو گورنر صاحب جا رہے ہیں وزیر اعظم سے ایک اچھی خبر لے کر آئیں گے. بالکل صحیح. میں آپ سے پھر پوچھوں گی ایک دو روز بعد کیونکہ یہ مسئلہ کوئی آج کا تو ہے نہیں. بہت شکریہ آپ کا خرم، بہت شکریہ. پروگرام میں شامل کریں گے ایک بریک کے بعد واپس آئیں گے اور کچھ مزید بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ٹو دا شو. انسانیت کے مسیحا عبدالستار ایدھی کی آج 34 برسی ہے. جو احسانات ہیں ظاہر ان کا بدلہ تو کبھی بھی چکایا نہیں جا سکتا، لیکن آج ہم تھوڑی سی بات کریں گے عبدالستار ایدھی کے حوالے سے. اور اگر عبدالستار ایدھی صاحب کو اگر مولانا کہہ کے مخاطب کیا جاتا تھا تو ان کو برا لگتا تھا، کیونکہ مجھے بھی یاد ہے کہ 2006 میں ان کا انٹرویو کرنے ان کے گھر کھارا در گئی تھی. تو جب میں نے ان کو مولانا کہہ کے مخاطب کیا تو وہ برا مان گئے. انہوں نے کہا مجھے مولانا مت کہو، میری داڑھی پہ مت جاؤ، مجھے نہیں پسند کہ مجھے کوئی مولانا کہے، میں عبدالستار ایدھی ہوں. تو بڑی یادیں ہیں. ظاہر ہے ہم نے بھی کچھ ایسا ہمیں بھی شرف حاصل ہوا کہ میں نے ان کا انٹرویو کیا. تو آج عبدالستار ایدھی کی برسی کے موقع پر میں ذرا لغاری صاحب سے ہی بات کروں گی. لغاری صاحب، آج ایدھی صاحب ہم میں نہیں ہیں، لیکن ان کی جو احسانات ہیں پوری زندگی ان کی جو کہ انسانیت پر احسان کرتے گزری. کتنے ہی بچے ہیں جن کو انہوں نے سائبان دیا، کتنی عورتیں، کتنے ہی لاشوں کو کفن دیا، لاوارث لاشوں کو دفنانا، خود غسل دینا، چھوٹے چھوٹے بچے جن کا کوئی والی وارث نہیں ہوتا تھا ان کو اپنا بچہ سمجھ کے ان کی پرورش کرنا. کتنے ہی بچے ہیں جو یتیم ہو گئے ایدھی کے جانے کے بعد. تو کیا کہیں گے آج اب ان کی برسی پر؟ ایک تو یہ کہ انہوں نے دنیا کا، پوری دنیا کا سب سے بڑا موبائل، یہ جو آپ کی ایمبولنس سروس ہوتی ہے، اتنا ایمبولنس کا نیٹ ورک دنیا میں کسی جگہ پر بھی نہیں تھا جتنا پاکستان کے اندر عبدالستار ایدھی نے قائم کیا تھا. میری بیٹی بتاتی ہے کہ وہ کیلیفورنیا میں برکلے میں ایک جگہ کھڑی تھی تو ایک بوڑھی 80 سال کی بوڑھی کو
हिट हुई, उसको किसी गाड़ी ने हिट किया, तो उसने कहा मैंने चीख मारी कि एम्बुलेंस एम्बुलेंस, तो वो बुढ़िया कहने लगी नहीं, नो एम्बुलेंस नो एम्बुलेंस नो एम्बुलेंस। उसने कहा क्यों, आप ऐसा क्यों कह रही हैं कि एम्बुलेंस नहीं? उसने कहा कि एक एम्बुलेंस जो है अगर यहाँ बुलाई तो $3000 मुझसे चार्ज करेगी, मेरे पास नहीं है इतने पैसे देने के लिए। ये था अब्दुस्तार ईदी जिसने एम्बुलेंस। और कितने मजे की बात है कि कराची में जो ईदी की अगर एम्बुलेंस हो, की एम्बुलेंस हो, अगर वो ना हो तो अपनी कोई एम्बुलेंस ऐसी है नहीं। अगर हम गवर्नमेंट के इदारों की बात करें, वही पहले पहुंचती हैं चाहे कोई भी इंसिडेंट हो। जाते जाते अब्दुल सत्तार ईदी साहब को सलाम पेश करते हैं। उनकी जो इंसानियत की खिदमत थी, ज़ाहिर है उसको तो कभी भी फरामोश नहीं किया जा सकता। नज़ीर लगाई साहब बहुत बहुत शुक्रिया आपका, क्योंकि प्रोग्राम का वक्त ख़त्म होता है। नाज़रीन अपना आप बहुत ख्याल रखिएगा, अपना और अपने प्यारों का ख्याल रखिएगा। बारिश का मौसम है, एहतियात कीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।